وسیلے سے اللہ تعالی ہمیں نعمت ظاہرہ و باطنہ عنایت فرما رہے ہیں. ہر شخص اپنے اپنے مقام یا طلب کی طرف نظر کرے, ہر عیب کو بنیت خیر و حسن اعتقاد شریف جلسہ ہونا چاہیے, نہ کہ انتحانا اور نہ بغض نہ قبل کیفیت محفل, یہ خیال برا ہے. برادران اسلام, یہ بات خیال فرمائیں کہ تعین یوم میں مصلحت ہے اور برکت بھی ہے, اس میں نہ غلو بہتر ہے نہ غلو ضروری ہے. اس کا بنگلہ ترجمہ پڑھ کر سنائیں جناب مشکر ظاہر اللہ صاحب شکر اگر شعبہ جو شرف نہ برسے.